الرحمن الرحیم, السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو مائی چینل. آئی ہوپ کہ آپ لوگ خیر سے ہوں گے, اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو صحت تندرستی عطا فرمائے اور اپنے زبان میں رکھے. سو ویورز, آج کی جو ویڈیو ہے آپ لوگوں کے لے کر آئی ہوں میں کالنگ پیپر آرٹ. ڈفرنٹ ڈفرنٹ جو کالنگ پیپر آرٹ ہیں, فلاورس ہیں, اینیملس بنے ہوئے ہیں کالنگ پیپر کی مدد سے, آرٹ بنا ہوا ہے, کارڈ وغیرہ بنے ہوئے ہیں, فریم وغیرہ بنے ہوئے ہیں. آپ لوگوں کو جس طرح سے بھی آرٹ وغیرہ کرنا ہے تو آپ لوگ کر سکتے ہیں, جو کہ بہت ہی زبردست ہے, بہت ہی خوبصورت ہے. تھوڑا مشکل ہوگا لیکن آپ لوگوں کو مزہ بھی آئے گا بنانے میں, اور جو ہے انجوائے ہوگا. ایک طرح سے ہم لوگ فری بیٹھے ہوتے ہیں, جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ چھٹیاں کا ٹائم ہے, تو آپ لوگ فری ٹائم میں آپ لوگ اتنی چیزیں بنا سکتے ہیں. آپ لوگ ڈپینڈ کرتا ہے, آپ لوگ اپنے بچوں کو سکھا سکتے ہیں, اور جو ہے تاکہ وہ جیسے کہ باہر بھی تو گھومتے پھرتے ہیں, اوپر سے ٹھنڈ بھی اتنی ہے, تو آپ لوگ پلیز ان کو گھر میں بٹھائیں, سیف رہیں, اپنے آپ کو سیف رکھیں ویورس. اور جو ہے بہت ہی خوبصورت سے زبردست آئیڈیاز ہیں ویورس. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو میری آئیڈیاز پسند آئیں گے, اور جو لوگ میری ویڈیوز کو اتنا پسند کر رہے ہیں ویورس, آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. ان شاء اللہ میں آپ لوگوں کے لیے ایسے ہی حاضر ہوں گی اور زبردست آئیڈیاز دیکھ رہتی رہوں گی. اور میری ویڈیو تقریباً ختم ہونے والی ہے, سو پلیز پلیز آپ لوگوں کی بڑی مہربانی ہوگی کہ اپنے فرینڈس فیملی کے ساتھ آدمی شیئر کیجیے گا. سو فی الحال کے لیے مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ, ٹیک کیئر, بائے, سی یو سون, بائے.